أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سورة الكوثر. آج کا جو ہمارا لیسن ہے وہ ہے سورة الكوثر. سا کو جو ہے نا سا کے مخرج کا خیال ہے کوثر نہیں کوثر. اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو پلیز ضرور سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسملہ کا خیال رکھنا ہے. بسم اللہ نہیں بی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا یہاں پہ دیکھیں نون کے اوپر شد ہے یعنی ہمارے پاس دو نون ہے ٹھیک ہے ایک ساکن ایک متحرک. اِنَّا پھر نون کے اوپر جو ہے ہم لوگ غنہ کرنا ہے مد ہے اس کے بعد حمزہ ہے تو چار سے پانچ حرکات کے برابر اس کو لمبا کرنا ہے. اَعْطَيْنَا حمزہ جو ہے اور عین ٹھیک ہے جیسے سورة الکافرون میں ہم لوگ نے پریکٹس کی تھی اَعْبُدُ ایسے ہی ٹھیک ہے اَعْطَيْنَا إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. أَعْطَيْنَا نہیں پڑھنا ٹھیک ہے طوا کو ہیوی پڑھنا ہے أَعْطَي. پھر یا ساکن سے پہلے دیکھیں طوا کے اوپر زبر ہے مدلین آ رہی ہے ٹھیک ہے أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. سا جب آپ پڑھیں گے تو آپ کی زبان کی نوک جو ہے اوپر کے دو دانتوں کے پاس آئے گی اور را جو ہے وہ ہیوی پڑھی جائے گی ٹھیک ہے. فَصَلِّ صوت کو ہیوی پڑھنا ہے فَصَلِّ نہیں پڑھنا فَصَلِّ لِرَبِّكَ نہیں لام زیر لی لِرَبِّكَ بازر بی وَنْحَر حا کو جو ہے واضح پڑھنا ہے اور را جو ہے وہ ہیوی پڑھی جائے گی را ساکن سے پہلے اگر زبر یا پیش ہوگی تو را جو ہے ہیوی پڑھی جائے گی. اِنَّ اس کو انا نہیں پڑھنا ہے فرسٹ والا جو ہے انا ہے الف مدہ ہے اور یہ والا جو ہے اس کو شارٹ پڑھنا ہے صرف زبر ہے انا نون مشدد ہے تو یہاں پہ غنہ ہوگا انا شانئک شانئک حمزہ کو پڑھنا ہے هو الابتر هو الاب با کے اوپر کلکلہ ہوگا ابتر را ہیوی پڑھی جائے گی ٹھیک ہے را سے پہلے تا کے اوپر زبر ہے تو را کو ہم لوگ ہیوی پڑھیں گے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.